फारूक रदी अल्लाह ताला ने देखे कि चूल्हा में हांडी चढ़ा हुआ है, आग जल रही है, तो आपने फरमाया तो फिर इस हांडी में क्या है, खाना पका रही हो? कहा कि नहीं, बच्चे को। आगे बड़े आए पूछने वाले, दरवाजा बंद कर रही थी वो औरत। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु को वो औरत नहीं पहचान पाई कि अमीरुल मोमिनीन है। दरवाजा बंद करना चाह रही थी, अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया, बहन बताओ तो सही, है बच्चे रो क्यों रहे हैं? एमएलए साहब गरीब को सलाम नहीं करेगा, काहे नहीं करेगा? इधर करता कि नहीं करता है? एमएलए साहब बन जाएगा, एमपी साहब बन जाएगा। अच्छा, एमएलए एमपी बनने से पहले खूब सलाम करेगा, इतना सलाम करेगा कि आपको बेहोश कर देगा। एमपी एमएलए बनने के बाद फिर आप उनको सलाम कीजिए, कुर्बान जाओ। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु देखे क्या कि ये घर से रोने की आवाज आ रही है, ये घर से बच्चे की रोने की आवाज आ रही है, बिलकने की आवाज आ रही है। आपने दरवाजे पे दस्तक दी, ओहो हो, दरवाजा खुला, आपने फरमाया बच्चे रो क्यों रहे? आगे बड़े आए पूछने वाले, दरवाजा बंद कर रही थी वो औरत। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु को वो औरत नहीं पहचान पाई कि अमीरुल मोमिनीन है। दरवाजा बंद करना चाह रही थी, अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया, बहन बताओ तो सही, है बच्चे रो क्यों रहे हैं? मैं पूछ रहा हूं तुमसे। बोला पूछने वाले तो बहुत सारे हैं, मदावा कोई नहीं। 3 दिन हो गए मेरे घर में चूल्हा नहीं जला, ये बच्चे भूख की वजह से रो रहे हैं, भूख की वजह से ये बच्चे रो रहे हैं। तो हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला ने देखे कि चूल्हा में हांडी चढ़ा हुआ है, आग जल रही है, तो आपने फरमाया तो फिर इस हांडी में क्या है, खाना पका रही हो? कहा कि नहीं, बच्चे को दिलासा देने के लिए सिर्फ पानी उबाल रही, चावल नहीं। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु कहा कि बच्चे कहाँ हैं? बोले बच्चे ये रो रहे हैं, मैं इसलिए दिलासा दे रही हूं ताकि वो समझे कि खाना पक रहा है। रात गुजर जाए, उन बच्चों को नींद आ जाए, फिर वो नींद की आगोश में चला जाएगा, रात गुजर जाएगी। ओ हो, मेरा खलीफा उमर है, उसको पता नहीं, उसकी खबर, उसको खबर नहीं है, हाकिम बना फिरता है, अल्लाह के यहाँ इसका हिसाब होगा। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला कांप गए, वहां से भागे। ओ नौजवानों सुनो, भागे। ओ अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा व सुबहानल्लाह बुकरतन वसीला। घर आए, बैतुल माल से आटा का बोरा उठाए, अच्छा सारा राशन लिए, सारा सामान एक बोरे में बांधे, गुड़ लिए, सालन लिए, मसाला लिया, तरकारी लिया, सब्जी लिए, चावल लिए, दाल लिए, आटा लिए, एक बोरा में भरे। तो आपका खादिम असलम, नाम है असलम, उन्होंने कहा कि हजरत इतनी रात को आप कहां लेके जा रहे हैं, ये बोरी दीजिए, मैं अपने पीठ पर पहुंचा दूं। आपने फरमाया, मुसलमानों सुनो, वक्त का खलीफा अमीरुल मोमिनीन कह रहा है, वो अमीरुल मोमिनीन कह रहे हैं जिनको कई मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत सुना दी थी, जन्नत की बशारत दे दी थी, उनके बावजूद हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, क्या तुम कयामत में मेरा बोझ तुम उठाएगा? कयामत में तुम मेरा बोझ उठाएगा? नौकर पीछे हट गया, कहा कि नहीं नहीं, ये काम मुझे खुद करने दो, ये मेरा काम है। अपने पीठ पे आपने बोरा उठाया है, वक्त का खलीफा है, वो अमीरुल मोमिनीन है, जिनका नाम काफिर कुफार सुन लेता था तो पांव के तले जमीन खिसक जाती थी। ये अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु है, अपने पीठ पर बोरी लेकर जाते हैं, कुर्बान जाओ, अपने हाथों से चावल डालते हैं, रोटियां बनाते हैं, चावल बनाते हैं, सारे सामान बन गए, उन बच्चों को अपने हाथों से खाना खिलाते हैं। वो बच्चे खाना खा रहे हैं, मुस्कुरा भी रहे हैं। वो औरत कहती है क्या, हा, अमीरुल मोमिनीन उमर की जगह तुमको हाकिम बनना चाहिए था, उमर की जगह, अरे बोले उमर की जगह आपको हाकिम बनना चाहिए था। तो हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु उस वक्त नहीं कहे कि अम्मा हम ही हैं उमर फारूक, नहीं, आपने कहा कि नहीं नहीं, आप जब अमीरुल मोमिनीन से मिलने जाइएगा ना तो वहां हमको पाइएगा,
اوہ مسلمانوں نوجوانوں، ہماری زبان سے ہمارے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. یہ اسلام ہے، یہ مذہب اسلام ہے، یہ ہمارا دین ہے. انما المؤمنون اخوۃ، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. نماز پڑھ لینے کا نام دین نہیں ہے، صرف روزہ رکھ لینے کا نام دین نہیں ہے، صرف قرآن پڑھ لینے کا نام دین نہیں ہے، صرف حج کر لینے کا نام دین نہیں ہے. اب بتاؤ، ایک بھائی اپنے بھائی کا 4 بیگھہ زمین بیمانی کر لیا، دینے کو تیار نہیں، چھوٹا بھائی مجبور ہے. جب بھی زبان کھولتا ہے کہ بھیا زمین کو واپس کر دیے، بھیا لٹھی لے کر کھڑا ہو جاتا ہے. مار وہ لٹھی دماغے سن کر زمین لے رہے، بیچارہ کمزور. سرپنچ صاحب کو بولا، مکھیا صاحب کو بولا کہ زمین دلائیے، 4 بیگھہ زمین بیمانی کیا میرا بھائی. تو سرپنچ صاحب مکھیا صاحب بولے گئے پنچیتی بیٹھا، ہم لوگ انصاف کریں گے. پنچیتی کی تاریخ رکھی گئی، سارا بستی والا بیٹھ گیا، مکھیا صاحب سرپنچ صاحب سارے لوگ بیٹھ گئے. تو مکھیا صاحب بولے کہ بابو یہ تمہارا چھوٹا بھائی ہے، 4 بیگھہ زمین تم زیادہ لیے ہو؟ بولا ہاں لیے ہیں. بولا واپس کر دو. اچھا. سرپنچ صاحب بولا واپس کر دو. سارا محلہ والا بولا کہ 4 بیگھہ زمین چھوٹے بھائی کا واپس کر دو. سب کی سنا. لاسٹ میں کھڑا ہوا، بولا کہ سرپنچ صاحب آپ کی بھی بات مانتے ہیں، مکھیا صاحب ہم آپ کی بھی بات مانتے ہیں، گاؤں والے ہم آپ کی بھی بات مانتے ہیں، لیکن ہم زمین نہیں دیں گے. تو ماں نے کہا ارے بولو بھائی مانا، ارے بولو بھائی مانا. تو گاؤں والوں نے ایک چھوٹے بھائی سے کہا بابو صبر کر لو، اللہ کی انصاف ہوگا. یہ پکا بیمان ہے، زمین وین دے گا نہیں، جھمیلا مت کرو. یہ بھی بولا چلو اللہ کے سپرد کر دیا، اب اس کا انصاف قیامت کے دن ہوگا. حج کا مہینہ آیا، اب وہ بڑا بھائی حج کی تیاری شروع کر دیا کہ حج کریں گے ہم. سارے انتظام ہو گئے. جس دن حج میں نکلنا ہے، اپنے محلے کے ایک بہت بڑے عالم تھے، اس سے ملنے گیا کہ حضرت سے دعا مصافحہ کر لیں، دعا کر دیں گے حضرت تو سفر آسان ہو جائے گا. حضرت کو سارا واقعہ پتا تھا کہ یہ 1 نمبر کا بیمار. تو جا کے بیٹھا، سلام کیا. تو حضرت نے پوچھا کہ کی بابو کہاں جی چلے؟ اللہ آپ کو پتہ نہیں ہم حج میں جا رہے ہیں. بولا اچھا حج میں جا رہا ہے تو پیچھے کا معاملہ راف صاف ہے؟ بولا کون معاملہ؟ ہم تو راف صاف فائنل ہیں، کسی کو 5 پیسہ نہیں جانتے. تو عالم صاحب بولے کہ اپنے بھائی کا جو 4 بیگھہ زمین بیمانی کیے ہو اس کا کیا ہو گیا؟ بولا حضرت اسی کو معاف کرانے تو ہم جا رہے ہیں حج کرنے کے لیے. معاف ہوگا؟ ارے بولو بھائی معاف ہوگا؟ تو حضرت نے کہا کہ نادان، تو کتنا بڑا نادان ہے، تو ایک حج کی بات کرتا ہے، تو ایک حج کی بات کرتا ہے، اگر 50 حج بھی کر لے گا پھر بھی اللہ تیرے حج کو اس وقت تک قبول نہیں کرے گا جب تک اپنے بھائی کی بیمانی کی ہوئی زمین کو واپس نہیں کر دے. تو ایک حج کی بات کرتا ہے، 50 حج 100 حج بھی کر لے گا اللہ تیرے حج کو قبول نہیں کرے گا. اس لیے مسلمانوں نوجوانوں، کسی کی ایک بالشت زمین بھی، چاہے وہ 4 انگل زمین بھی بیمانی نہیں کرنی ہے، بھول سے نہیں. اس کی عذاب وعیدیں بڑی آئی ہیں حدیثوں کے اندر میں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے کسی کی ایک بالشت زمین بیمانی کر لی، دبا لی، کسی کی بھی کوئی دبا لیا طاقت سے، پہلوانی سے، پیسے سے، تو مرے گا. قیامت کے دن اللہ یہ پوری دنیا کے زمین کے 7 تہ بنائے گا. 7 تہ، یہ ایک تہ ہے، 7 تہ کا توق بنائے گا اور توق بنا کر اس کے گلے میں پہنائے گا. بتاؤ ایک بالشت زمین کی یہ عذاب ہے. اور جو کٹھا کا کٹھا، بیگھا کا بیگھا زمین بیمانی کر لے کسی کی، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا بڑا عذاب دے گا. اس لیے مسلمانوں، میرے بچوں، میرے نوجوانوں، کسی کی دولت سے نہ کوئی دولت والا ہوا ہے نہ دولت والا ہوگا، کسی کے مال سے نہ کوئی مال والا ہوا ہے نہ کوئی مال والا ہوگا. اسی لیے اپنی زبان سے، اپنے ہاتھ سے کسی کو نقصان نہیں پہنچانا ہے. ہماری ذات سے کسی کو فائدہ پہنچ جائے، نقصان نہ پہنچے، یہ ہمیشہ پہل کرنی ہے، یہ ہمیشہ کوشش کرنی ہے. جلسہ اصلاح معاشرہ ہے، اس لیے یہ مضمون آ گیا، عنوان آ گیا، میں نے آپ تک پہنچا دیا، اس لیے کہ ہمارے اندر میں کمیاں ہیں. جو آیت میں نے پڑھی وہ رہ گئی. وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. اور میرا اللہ کہتا ہے اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ، اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو.